अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कलम कैमरा। मैं हूँ यशवीन जमाल। आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत दिन हुए पीडीएम पर और जो पीडीएम की एक्टिविटीज़ हैं, इस वक्त पीडीएम के क्या मामलात हैं, किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, उन पर आपसे बात करने का मुझे मौका नहीं मिला। जब हम बात करते हैं पीडीएम की तो इस वक्त क्योंकि सरबराही पीडीएम की मौलाना फजल रहमान के हाथ में है, उनके पास है, तो मौलाना से जुड़े कुछ मामलात जो हैं उन पर आज की इस वीडियो में आपसे बात करेंगे। एक तो ये कि मौलाना का ऐसा लगता है एक विजिबल और अपेरेंट लैक ऑफ ट्रस्ट है पीडीएम के अंदर शामिल होने वाली जो सारी जमातें हैं उनमें से एक जमात के ऊपर बिलखुसूस। वो जमात कौन सी है मैं वीडियो में आगे चल के आपको बताऊंगी, और उस जमात पर क्यों मौलाना का एतमाद जो है वो कुछ कम है या कम होता जा रहा है, उसकी भी वजूहात आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन थोड़ा सा पहले जो मौलाना का अपना घर है, मौलाना की अपनी जमात है, उसका एनालिसिस भी करके देख लेते हैं कि पीडीएम की सरबराही तो मौलाना कर रहे हैं। दावे मौलाना कर रहे हैं कि 11 जमातें पीडीएम में, बड़ी 11 जमातें इस वक्त शामिल हैं, और वो सारी क़यादत है, सीनियर क़यादत है उन जमातों की, वो भी एक्टिव है पीडीएम के प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो क्लेम मौलाना फजल रहमान का एज द हेड ऑफ पीडीएम ये है कि वो पीडीएम की सरबराही करेंगे, पीडीएम के जो फैसले हैं वो उनके थ्रू होंगे। उनको अनाउंस करने के अंदर भी हमें विजिबली नज़र आता है कि मौलाना लीड लेना चाहते हैं, रोल लेना चाहते हैं। एंड ऑफ कोर्स जब वो उस प्लेटफॉर्म या उस मूवमेंट की सरबराही कर रहे हैं तो फिर ये जिम्मेदारी भी मौलाना के सर ही है कि उस प्लेटफॉर्म का या जितनी जमातें हैं उन सबको साथ लेकर चलना। उनके अंदर इत्तेहाद तो खैर ज़ाहिर है, मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं और मैं समझती हूँ इस बात को, मेरी राय हमेशा इस चीज़ पर बड़ी डिफरेंट होती है कि हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि क्योंकि कुछ जमातें मिलकर मूवमेंट चला रही हैं तो अब वो हर चीज़ में एक भी हो जाएंगी। ये नज़रियाती तौर पर मुख्तलिफ जमातें हैं, इनके आपस में भी इख्तलाफात हैं, लेकिन इस वक्त उनके बकौल वो एक कॉज पर इकट्ठे हुए हैं, तहरीक चला रहे हैं। तो उस तहरीक की हद तक जो कॉज है, उस कॉज के ऊपर उन जमातों को यूनाइटेड रखना, मुत्तहिद रखना, उस पर फोकस्ड रखना, ये भी एज द हेड ऑफ पीडीएम मौलाना फजल रहमान की जिम्मेदारियों में शामिल है। लेकिन सवाल क्या यहाँ पर नहीं करना बनता कि वो मौलाना फजल रहमान जो कि अपनी जमात के अंदर यूनिटी कायम नहीं रख पा रहे, इत्तेहाद कायम नहीं रख पा रहे, उनके खिलाफ डाइसेंटिंग आवाज़ें उठ रही हैं, मुखालफत में आवाज़ें उठ रही हैं। कोई अगर उनकी जमात के सीनियर लोग पीडीएम की किसी चीज़ से भी मुखालफत करते हैं तो उनको पहले वो ओहदों से अलग कर देते हैं। मैं हाफिज़ हुसैन अहमद साहब की बात कर रही हूँ। तो ये जो अप्रोच है पार्टी को चलाने की, जब वो अपनी ही जमात को, जिसके वो सरबराह हैं और आज से नहीं एक बहुत तवील अरसे से सरबराह हैं, जब वो उसी को नहीं समेट सकते और साथ लेकर चल सकते, तो फिर एक ऐसे प्लेटफॉर्म को जो कि ऑलरेडी बिखरा हुआ है, जिसमें मुख्तलिफ नज़रियात को, जैसे मैंने कहा, फॉलो करने वाली जमातें एक साथ बैठी हैं, वो उसको कैसे जोड़े रखेंगे? ये एक सवाल है जो कम से कम मेरे जहन में ज़रूर आता है। और जो कुछ अभी मौलाना की जमात के अंदर हो रहा है, हाफिज़ हुसैन अहमद एक बहुत सीनियर सियासतदान पाकिस्तान के, और उनकी जो अफिलिएशन है जमीयत के साथ वो कब से हैं, उन्होंने खुद भी कहा कि मैं मौलाना से पहले से जमीयत का हिस्सा हूँ। तो अगर वो सारा जो एक प्रोफाइलिंग है, अगर उसको सामने रख के बात की जाए तो तब भी सवाल यही जहन में आता है कि मौलाना को आखिर क्या सूझी कि एक इख्तलाफ पर जो कि क्वेटा जलसे में नवाज शरीफ की गुफ्तगू पर किया हाफिज़ हुसैन अहमद ने, उसकी वजह से पहले उनको पार्टी ओहदे से अलहदा कर दिया गया। और अब जब इख्तलाफात मज़ीद बढ़े, क्योंकि हाफिज़ हुसैन अहमद साहब जो है वो फिर तनकीद में बहुत खुलकर सामने आने लगे, और उनका ये कहना था कि पार्टी की जो बेसिक या प्रिंसिपल्स हैं या जो दस्तूर है जमात का, उससे हमने उसकी खिलाफ वर्जी नहीं की है। उसकी खिलाफ वर्जी जो कि सरबराह कहते हैं ख़ुद को जमात के, मौलाना फजल रहमान ने की है। तो ये जब वो इस तरह की तलखी और सख्ती पर उतर आए, क्योंकि उनसे पार्टी ओहदा लिया गया जस्ट बिकॉज उन्होंने किसी एक बात के ऊपर इख्तलाफ किया, तो फिर उनको जमीयत बदर ही कर दिया। हमारे एक सीनियर जर्नलिस्ट है, उन्होंने फेसबुक पर ये टर्म यूज़ किया और मुझे पसंद आई कि उन्होंने कहा कि जमीयत बदल कर दी है मौलाना ने। कुछ ऐसे लोग जो कि जमीयत को रिप्रेजेंट करते हैं, ये कोई इस तरह की जमीयत की लीडरशिप नहीं है कि आज आए कल आए, और अगर अरसे से भी हैं तो उनकी जमीयत के अंदर और पार्टी के अंदर कोई रेलेवेंस ना हो। ये बड़े रेलेवेंट सियासतदान हैं इस मुल्क की तारीख के, उनको आप उठाकर जो है वो साइड पर कर दें, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के
فارمر جو سربراہ ہیں مولانا احمد شیرانی، ان کا جو معاملہ ہے وہ بھی ہمارے سامنے، اور مولانا نے تو بہت تلخ گفتگو بھی کی مولانا فضل الرحمان کے خلاف، جہاں پر ان کا یہ کہنا تھا کہ اس ملک میں ایسے علماء ہیں، ایسے زعماء ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول سکتے ہیں اور بولتے چلے جاتے ہیں، اور جب ان کا جھوٹ پکڑا جاتا ہے تو ان کی آنکھوں میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آتی، ان کا ایکسپریشن بھی نہیں بدلتا، وہ بڑی ڈٹائی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، وہ جھوٹ کو اون کر لیتے ہیں اور اس کو سیاست کا نام دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ چاہتے ہیں کہ ایسے بیہیو کیا جائے کہ رات گئی بات گئی، جو کچھ ہوا اس کو بھول جایا جائے، اس پر کوئی بات نہ کی جائے۔ یہ بڑی اگر آپ اس پر غور کریں، اس کو سوچیں تو یہ بڑی سنگین باتیں ہیں، یہ بڑے سنگین ایلیگیشنز ہیں کچھ ایسے لوگوں کی جانب سے جو کہ آئی ریپیٹ کہ اس ملک کی سیاست کا بڑا اہم حصہ رہے ہیں۔ اس ملک کے اندر اگر ہم انفلوئنسرز کی بات کریں تو وہ اپنا ایک انفلوئنس رکھتے ہیں، ان کا جمعیت کے ساتھ تعلق بہت گہرا اور بہت پرانا ہے، اور مولانا نے ان کو جمعیت سے نکالا دے دیا ہے اور ان کو جمعیت سے علیحدہ کر دیا ہے۔ اس کے اندر مولانا گل نصیب بھی ہیں، دو لوگ اور بھی ہیں۔ مولانا گل نصیب اگین ویری سینئر پولیٹیشین، ان کی بھی پاکستان کی پولیٹکس کے اندر اپنی ذاتی پرسنل حیثیت کے اندر ایک ریفرنس ہے، ایک انفلوئنس ہے، اس کو جو ہے وہ انہیں بھی علیحدہ کرنے کا کہا گیا۔ تو یہ بڑی سخت باتیں ہیں جو مولانا کی جماعت کے اندر سے سر اٹھا رہی ہیں، اور مولانا اگر اپنی ہی جماعت کو قائل کرنے میں کامیاب نہیں ہیں اور ان کو وہ ایک ساتھ نہیں رکھ سکتے، تو پھر اپوزیشن کی اس موومنٹ کو کیا توقع ہے مولانا سے کہ مولانا کیسے آگے بڑھیں گے؟ اچھا، یہ تو ہوا ایک معاملہ۔ اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، اور جو پی ڈی ایم جو میں نے شروع میں بات کی تھی کہ مولانا کا جو ایک لیک آف ٹرسٹ ہے، مولانا اس وقت بہت بد اعتمادی کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کو نہ صرف دیکھ رہے ہیں بلکہ ٹریٹ بھی کر رہے ہیں۔ مولانا کو پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر اس وقت میں آپ کو یہ بیسڈ آن انفارمیشن بتا رہی ہوں کہ شدید شک ہے۔ ان کا ذاتی خیال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی ماضی کی اپنی روش پر ابھی بھی قائم ہے، اس پر کام ہو رہا ہے، وہ بیک ڈور سے اپنے لیے فوائد حاصل کر رہے ہیں۔ مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اپنے لیے رعایتیں جہاں سے رعایت ملتی ہے وہاں سے وہ اپنے لیے رعایتیں آلریڈی ارینج کر رہی ہے، اور باقی پی ڈی ایم جو ہے وہ اس پلیٹ فارم کو صرف ایز اے پریشر ٹیکٹک اس وقت استعمال کر رہی ہے، اور پیپلز پارٹی ہی وہ جماعت ہوگی الٹیمیٹلی جو کہ پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے، جو موومنٹ ہے، یہ جو ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ، اس کا جو بھی فوکس ہے اس کو نقصان اگر کوئی پہنچائے گا تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی پہنچائے گی۔ اچھا، یہ بھی میں آپ کو بیسڈ آن فرسٹ ہینڈ انفارمیشن بتا رہی ہوں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ سے تعلق رکھنے والے مختلف رہنما جتنا بھی یہ پوز کر لیں کہ بڑی یونٹی ہے، ایک کاز ہے جس کے لیے ہم اکٹھے ہیں، ہم اس کاز پہ کام کر رہے ہیں، اس وقت خاصا انتشار ہے پی ڈی ایم کے سرکلز کے اندر، خاصی جیسے میں نے پہلے بھی لفظ استعمال کیا کہ لیک آف ٹرسٹ ہے، بد اعتمادی ہے، ایک دوسرے کو اس کانفیڈنس کے ساتھ نہیں دیکھ رہے جو کہ کانفیڈنس ہونا چاہیے اتحادیوں کے اندر، اگر اتحادی ہونے کی ہی بات ہے۔ اور پیپلز پارٹی کا جہاں تک معاملہ ہے، مولانا کی کچھ اوپن جو نظر آ رہی ہے رفت، وہ اس سے بھی سامنے صاف ظاہر ہے کہ مولانا جو ہے وہ انہوں نے جلسہ گڑی خدا بخش کا جو جلسہ ہے اس میں شرکت سے انہوں نے معذرت کی ہے، وہ نہیں جائیں گے، انہوں نے کہا ہے کہ وہ شریک نہیں ہو سکتے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کچھ ایکشنز ہیں جو کہ مولانا کو کھٹک رہے ہیں، اس کے اندر ایک تو جو استعفے کا معاملہ ہے وہ بھی سر فہرست ہے، کیونکہ مولانا یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی آگے بڑھ کر وہ انیشیٹو لینے کو تیار نہیں ہے استعفیٰ دینے والا، اور سی ای سی پر معاملہ ڈال کر شاید کوئی وے آؤٹ تلاش کرنے کی کوشش کی ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے، کیونکہ مولانا نے کچھ اپنے قریبی لوگوں کو یہ کہا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بلاول اور زرداری صاحب اگر یہ فیصلہ کر لیں تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ اٹک جائے اور ایسا ہو کہ استعفے جو ہے سی سی کی کیا مجال ہے کہ وہ ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی بات کرے۔ پھر مولانا کو یہ بات بھی کہیں نہ کہیں دکھ بھی رہی ہے اور کھٹک بھی رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جہاں پر ایک طرف ڈیموکریٹک موومنٹ کو فالو کرنے کی بات کرتی ہے اور استعفے اور وہ والی سارا جو پلان ہے ڈیموکریٹک موومنٹ کا وہ ایک طرف، اور دوسری طرف پیپلز پارٹی بڑی ایکٹیولی سینٹ الیکشن کی تیاریاں جو ہے وہ جاری ہیں، تو اگر استعفیٰ ہی دینا ہے، گھر ہی جانا ہے، اس گورنمنٹ کا جو سسٹم ہے، جو معاملہ ہے اس وقت، اس کو لپیٹنا ہی اگر اس وقت مقصد ہے، تو پھر سینٹ الیکشن کی تیاریاں اس کے پیچھے کیا منطق ہے، یہ بھی مولانا سمجھنے سے قاصر ہیں۔ تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ اس وقت آن دا فیس آف اٹ مولانا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ڈیلیبریٹلی کی جا رہی ہیں،
پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس وقت ساتھ نہیں دے گی، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے اندر وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت نقصان بھی پہنچائے گی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کو۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے کچھ دنوں میں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کس طرف کو جاتا ہے، اور کیا پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جو گول ہے وہ اچیو ہوتا ہے، کیونکہ ہم تو ابھی تک انتظار کر رہے ہیں کہ لانگ مارچ کی تاریخ آ جائے، وہ بھی نہیں آئی۔ تو جو میں نے شروع میں بات کہی کہ کہیں نہ کہیں آپس میں کوئی رفٹس ہیں، کوئی مسائل ہیں، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی جو کہ یہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ رفٹس اور مسائل تو ہیں۔ اور آخر میں مولانا سے اتنا ہی کہیں گے کہ اپنی جماعت کو پہلے، اپنے ہاؤس کو پہلے ان آرڈر کر لیجئے، اس کے بعد کسی تحریک کی، کسی موومنٹ کی سربراہی کیجئے، کیونکہ جب اپنا گھر آرڈر میں نہ ہو تو آپ کہیں اور جا کر نصیحت کرتے ہوئے اور سربراہی کرتے ہوئے شاید بہت اچھے نہیں لگتے۔ آج کی اس ویڈیو سے بس یہی کچھ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔